السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے جی تمام کبوتر پرور بھائیوں کا اور قابل احترام اساتذہ کا؟ جو میں جس جوڑے کا آپ کو شوق کروا رہا ہوں، یہ میرے چھلاوے کبوتر ہیں اور ماشاء اللہ بڑا اچھا رزلٹ ہے ان کا۔ میری بڑی مادی ہے اور گھر کا پٹھا ہے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، امید ہے آپ کو جوڑا بہت پسند آیا ہوگا۔